शहीद का दीन का पैगाम यही था, पाकिस्तान बचा बनाया भी हमने है और इसे बचा कर भी हम दिखाएंगे। हजरत उमर की बात हो रही थी, वो जलीलुल कदर सहाबी, सारे सहाबा नबी के मुरीद हैं, लेकिन हजरत उमर फारूक मुरादे मुस्तफा हैं, बल्कि यूं कहूं मुराद नबी की है, रजा खुदा की है। मुराद नबी की है और रजा खुदा की है। और जब ये आता है 1036 शहरों पर मोहम्मद के कलमे को आम कर जाता है, ये 4000 छोटी मसाजिद बना जाता है, ये 900 जामिया मस्जिद तामीर कर जाता है, ये 543 मेरे नबी की हदीसों को नकल कर जाता है। इसके बारे में मेरे महबूब पैगंबर बदरुद्दुजा, शम्सुज़्ज़ुहा, आफ़ताबे हुदा, नूरे हुदा, सरफराज़े रज़ा, ताजदारे गिना, सैयदे ज़ीसा, रूहे गुलिस्ता, शम्मे फिरोजा, साहिबे कौनो मका, जानशीर अब्दुल्ला, जिगर गोशे आमना, इमाम हरम, हुक्मरान अरब, कायदे इंसानियत, फख्रे कौनैन, साहिबे कौनो मका, सैयदुल अव्वली, सैयदुल आखिरी, अकरमुल अकरमी, शफीउल मुस्लिमी, राहतुल लिल आशिकी, रहमतुल लिल आलमी, इमामुल अंबिया, फख्रे अंबिया, ताजदारे अंबिया, खातमुल अंबिया, वजह कायनात, मकसूदे कायनात, इतरते कायनात, वहदते कायनात, मबद्दते कायनात, अखलाके कायनात, गुफ्तारे कायनात, ललकारे कायनात, यलगारे कायनात, हिम्मते कायनात, जुर्रते कायनात, इस्तकामते कायनात, ताकते कायनात, उसको उल्फते कायनात, जमाले कायनात, कमाले कायनात, मुस्कुराहटे कायनात, रहमते कायनात, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में 56 मरतबा लब हिलाते हुए नजर आते हैं, ये वो उमर है जिसके बारे में सिर्फ नबी नहीं, रब्बुल उला भी, रब्बे ज़ुल जलाल भी 27 मरतबा उमर की जुबान भरकर उमर के पैगाम को कुरान के सीने में महफूज करता हुआ नजर आता है। आता है या नहीं आता? मुझे किसी ने कहा उमर का नाम लेते हो, हुसैन का नाम नहीं लेते। मैं पैगाम देना चाहता हूं, आज दिन उमर का जिक्र हुसैन का भी होगा, आज दिन उमर का तज़किरा हुसैन का भी होगा। और मैं आपको दावत देता हूं कि 10 मुहर्रम को जहां क्रिया किया जाए, वहां पर हुसैन के साथ उमर का तज़किरा हो तो झगड़े खत्म हो सकते हैं, लड़ाइयां खत्म हो सकती हैं, क्योंकि हुसैन दिल है, हुसैन जा है, हुसैन कुरान की ज़ुबान है, हुसैन सजदों की सरजमी है, हुसैन ज़हनों का आसमां है, हुसैन ईमा की जुस्तजू है, हुसैन यज़दा की आबरू है। सहाबा की अंजुमन से पूछो, हुसैन पैगंबर से हू बहू है, हुसैन तन्हा था करबला में, हुसैन का जिक्र बचा रसू है, हुसैन का हौसला न पूछो, हुसैन कट कर भी सुरखरू है, फरात की नफ्स रुक गई है, हुसैन मसरूफ है, गुफ्तगू है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए उमर तू वो अजीम इंसान है जिसके लिए 900 साल जिब्राइल अल्लाह से दुआएं करता रहा है। अजीम इंसान तू है कि जिसे के बारे में कहा गया अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता। ये वो अजीम इंसान है जिसके बारे में कहा गया कि वो जलीलुल कदर सहाबी है जिसने अपनी अदालत के मैदान में छोटे से बच्चे से लेकर बड़े इंसान तक हर किसी को इंसाफ दिलाया। आखिरी बात करके अपनी बात को खत्म करूंगा। हजरत उमर के एक बेटे का नाम है अश्शा। ये किसी मौका पर इन्हों से गलती हुई और इन्होंने शराब पी ली। शराब हजरत उमर ने अमर बिन आस से कहा कि जाओ मेरे बेटे को 80 कोड़े लगा के आओ। हजरत अमर बिन आस हजरत उमर के बेटे को ले गए, कमरे में जाकर आहिस्ता आहिस्ता 80 कोड़े लगा दिए कि झूठ भी ना हो, बात बन जाए। हजरत उमर को पता चल गया, क्योंकि जब वो उस कमरे से बाहर आए तो मुस्कुरा रहे थे। हजरत उमर वो हैं जो हर गड़बड़ को पहचान जाया करते हैं। पहचानते या नहीं पहचानते? मैंने कहा वो उमर तो वो है, आज अफगानिस्तान का उमर भी पहचान लेता है। पहचानता है या नहीं पहचानता? हजरत उमर ने अमर बिन आस से पूछा, ए अमर तूने कोड़े लगाए हैं? जी हुजूर, जी अमीरुल मोमिनीन लगाए हैं।
حضرت عمر نے کہا لگتا نہیں ہے. انہوں نے کہا لگائے ہیں لیکن آہستہ لگائے ہیں. حضرت عمر نے کہا تیری جرت کیسے ہوئی؟ تو نے یہ سوچا کہ یہ عمر کا بیٹا ہے؟ تیرے دل میں یہ خیال آیا کہ امیر المومنین کا بیٹا ہے؟ جا تجھے میں عہدے سے نکال دیتا ہوں, میں تجھے تیرے منصب سے فارغ کر رہا ہوں. اور اپنے بیٹے کو بلایا, آؤ ذرا تیرا حساب آج تیرا باپ اپنے ہاتھوں سے کرے گا. جب وہ آیا, روایات میں آتا ہے کہ اشجع کے جسم پر کپ کپی تاری تھی کیونکہ بخار کی شدت تھی. اس نے کہا, ابن عباس نے کہا, اے امیر المومنین بخار بچے کو ہے, ذرا نوازی کیجئے, چھوڑ دیجئے, یا اس سزا کو مؤخر کر دیجئے, 2 دن کے لیے معطل کر دیجئے. حضرت عمر نے فرمایا آج ہی تو موقع ملا ہے دنیا کو دکھانے کا, کوئی غیر بھی ہوگا سزا ملے گی, عمر کا بیٹا بھی ہوگا سزا ملے گی. روایات میں آتا ہے اسے کوڑے نبی پاک کے اس غلام نے اپنے ہاتھوں سے لگائے, سگے بیٹے کے ہاتھوں پہ, سگے بیٹے کے جسم پر اپنے ہاتھوں سے 80 کوڑے لگائے. روایات میں آتا ہے 10 دن کے بعد یہ ان کا صاحبزادہ ان کوڑوں کی سزا کی وجہ سے دنیا سے چلا گیا. کسی نے کہا اے عمر کتنا ظلم کیا؟ حضرت عمر نے کہا خبردار مجھے ظلم نہ کہنا, یہ تو میں نے دین پر احسان کر دیا, میں نے دنیا کو بتا دیا کہ انصاف ہو تو عمر جیسا ہو, انصاف ہو تو محمد مصطفیٰ جیسا ہو. ہم بھی وعدہ کرتے ہیں, حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حضرت عمر کے یوم شہادت پر عام تعطیل ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ گلگت میں کر دی گئی, خیبر پختونخوا میں کر دی گئی. یہاں پہ کیا مسئلہ ہے؟ آج جی فنڈ نہیں ملا, کام سے چھٹی ہے. آج جی قائد اعظم کا دن ہے, چھٹی ہے. علامہ اقبال کا ڈے ہے, چھٹی ہے. اب تو نئے طریقے آ گئے, والدین کا دن, اماں کا دن, ابا کا دن, بہن کا دن, بھائی کا دن, روشنی کا دن, پہاڑوں کا دن, چھٹی ہے. لیکن میں قربان عمر تیرے قدموں پر جس نے کائنات میں روشنیاں بکھیری ہوں, جس نے کائنات کو اجالے دیے ہوں, جس نے کائنات کو ظلمتوں کو مٹایا ہو, اس کے یوم پر چھٹی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ اور دوسرے نمبر پر محرم الحرام کا بہت نازک مہینہ آ رہا ہے. یہ تمام لوگ اپنا آج کا اظہار اور احتجاجی مظاہرہ پرامن انداز سے کر چکے ہیں. ہم یہی موجود ہیں. اس پورے روڈ سے کوئی ایک بندہ بھی کہہ دے میرا ایک گملہ بھی ٹوٹا ہے, ہم دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن اس کے مد مقابل 6 محرم الحرام سے 11-12 محرم الحرام تک جتنی بھی مجالس, جتنے بھی جلوس نکالے جاتے ہیں, ہمارا مطالبہ ہے کہ انہیں اپنی عبادت گاہوں تک محدود رکھا جائے. رکھا جانا چاہیے یا نہیں چاہیے؟ اور اگر ایسا نہیں ہے, آپ مجبور ہیں, تو ہمارا مطالبہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے بھائیوں کا, تاجروں کا, غریبوں کا, جن کی دہاڑیاں مڑی ہیں, جن کی دکانیں آپ نے زبردستی بند کروائی ہیں یا کروائیں گے, ان تمام کا جتنا بھی اجرت بنتی ہے, معاوضہ بنتا ہے, وہ ادا کیا جائے. کیا جانا چاہیے یا نہیں کیا جانا چاہیے؟ اور ہم کہتے ہیں آج ہماری زبان پر عمر بھی ہے, حسین بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ 8, 9, 10 کو جتنی بھی مجالس ہوں, اس میں ان کے لبوں پر حسین بھی ہو, فاروق بھی ہوں, کیونکہ انشاءاللہ ان دونوں کا نام لیں گے جھگڑا اور فساد ختم ہو جائے گا. ہوگا یا نہیں ہوگا؟ حق نواز سے لے کر حق نواز کے غلام علی شیر حیدری تک, ضیاء الرحمن فاروقی میرے بابا نے بھی جان دی. رب کعبہ کی قسم بات ختم کرنے لگا ہوں. اپنے والد کو شہید کروانے کے بعد میں نے نہیں کہا آگ لگا دو, میں نے نہیں کہا کسی چیز کو نقصان پہنچا دو, میں نے کہا کوئی بات نہیں, والد شہید ہو گئے, ان کا بدلہ اللہ رب العزت جنت میں دے دیں گے. لیکن میرا مطالبہ ہے کہ پاکستان بچانا ہے تو ہم حاضر ہیں. ایسے نہیں, جوش کے ساتھ پاکستان بچانا ہے تو ہم, لیکن ساتھ یہ بھی ہے عمر کو بچانا ہے تب بھی ہم, عثمان کو بچانا ہے تب بھی ہم, حضرت علی کو بچانا ہے تب بھی ہم, حضرت صدیق اکبر کو بچانا ہے تب بھی ہم. سب سے زیادہ آواز اب آنی چاہیے, جنت کے سردار حسین کو بچانا ہے تب بھی ہم. اگر اسی حسین کے رشتہ دار امیر معاویہ کو بچانا ہے تب بھی ہم. اپنے قائدین کے حکم پر تیار ہیں یا نہیں ہیں؟ ساتھ چلیں گے, پیچھے تو نہیں ہٹیں گے, چھوڑ تو نہیں جائیں گے, خفا تو نہیں ہو جائیں گے. تم ایسا کرنا, کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا, تم ایسا کرنا, کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا. میرے اندھیروں کی فکر چھوڑ, بس اپنے گھر کا